السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رمضان المبارك کی فضیلتیں آپ حضرات نے جو احادیث مبارکہ میں وارد کی وہ نظم کی صورت میں حضرت شاہ سبحان اللہ محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی تحریر فرمودہ سماعت فرمائی، جہاں تک اعتکاف کا مسئلہ ہے، مدینہ منورہ تشریف لے جانے کے بعد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم تقریباً ہر سال ہی عشر اخیرہ رمضان المبارک کے آخری عشرے کا اعتکاف کا اہتمام فرماتے تھے. ماضی قریب تک نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی اس سنت کے اہتمام میں کافی کمی دیکھنے میں آتی تھی، اب اللہ نے خاص فضل فرمایا کہ لوگوں کا رجوع آخری عشرے کے اعتکاف کے سلسلے میں زیادہ ہے، اور ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت مبارکہ کی تکمیل میں ان فضیلتوں کے حاصل کرنے کے لیے جو اعتکاف سے متعلق اعتکاف کا اہتمام شروع کیا ہے، بہت ہی خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو اللہ پاک نے اس عظیم سنت کے اہتمام کی توفیق دی ہو. اللہ کو راضی کرنے کے لیے مسجد کو لازم کر لینا اور دربار الہی سے چیمتے رہنا اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے عبادات کی صورت میں اعتکاف میں مشغول رہنا اور عبادات میں لگے رہنا، یہ ایک ایسا عمل ہے جس کی غیر معمولی فضیلت احادیث مبارکہ میں آئی ہے. ایسے لوگوں کے حق میں قرآن پاک میں بھی حکم آیا ہے، طاہر بیتی علی قائمین والعاکبین ورکع السجود، میرے گھر کو صاف ستھرا رکھو. رحمت اللہ کے سلسلے میں فرمایا گیا ہے کہ طواف کرنے والوں کے لیے، اعتکاف کرنے والوں کے لیے، رکوع سجدے میں مشغول رہنے والوں کے لیے، ایک دن کا اعتکاف بھی آدمی اور اس دوزخ کے درمیان میں کافی بڑا فصل پیدا کر دینے کا سبب و ذریعہ بنتا ہے، اور جس کو اللہ پاک نے پورے اخیر عشرے کے اعتکاف کی توفیق دی ہو ظاہر ہے کہ اس کو کیا کیا نوازیں گے شاید اس کا اندازہ آدمی اس دنیا میں نہیں لگا سکتا. یہ خلق سے کٹ کر خالق سے جڑے رہنے کا ایک عمل ہے، مخلوق سے اپنے دل کو ہٹا کر خالق سے وابستہ رکھنا. اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ عمل ایک ایسا عمل ہے جب آدمی اللہ کے در کو پکڑ لیتا ہے اور اس کے گھر کو اپنا ٹھکانہ بنا لیتا ہے اور اس کا مقصد کوئی دنیاوی غرض کی تکمیل نہیں بلکہ اللہ کو راضی کرنا اس کا مقصد ہے، تو اس شخص کی مثال ایسی ہی سمجھ لینا چاہیے جیسے کوئی کسی بڑے دربار میں جا کر اس عزم و ارادے کے ساتھ بڑھ جائے جب تک کہ میری مراد پوری نہ ہو اس وقت تک میں آپ کا ڈر نہیں چھوڑوں گا. دنیاوی بڑی حیثیت کے لوگوں کے پاس میں اگر کوئی جا کر اس طرح کا پڑاؤ ڈال دیتا ہے تو وہ بھی محروم نہیں رہے گا، تو احکام الحاکمین کے دربار میں اگر کوئی ان جذبات کے ساتھ پڑاؤ ڈال لے ظاہر ہے کہ اس کے محروم رہنے کا سوال ہی کیا پیدا ہوتا ہے، اس کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، اللہ کی جانب سے خصوصی عنایتوں کا وہ حقدار ہوتا ہے، اور
اس دنیا کی سینکڑوں مجبوریات سے منہ موڑ کر صرف اللہ سے اپنی لو لگائے رکھتا ہے. یہ عمل بہت ہی غیر معمولی. اسی لیے ساتھیوں کو آج کی اس ملاقات میں جس چیز کی طرف توجہ دلانا ہے وہ اعتکاف کے آداب کی رعایت. ورنہ عشاء کے بعد کا جو اپنا درس ہے وہ اخلاقیات کی درستی سے متعلق مقرر کیا گیا. یہاں کا نظام العمل آپ حضرات کو ممکن ہے کہ مل چکا ہوگا. یہاں کی مصروفیات ایسی رہے گی اور اعتکاف کرنے والے ہر ساتھی کو ان معاملات کا پابند اپنے آپ کو بنائے رکھنے کا اہتمام کرنا چاہیے. ورنہ سینکڑوں مساجد میں اعتکاف لوگ کرتے ہیں پتہ نہیں کن جذبات کے تحت میں, علم کی کمی کی وجہ سے آداب کی رعایت نہیں کر پاتے اور خاک کا استعمال صحیح نہیں ہوتا. اس لیے یہاں دو قسم کے معاملات آپ کو پورا کرنے کا اہتمام کرنا ہے. ایک کو ہم کہتے ہیں انفرادی معاملات اور دوسرے کو کہتے ہیں اجتماعی معاملات. اجتماعی معاملات میں فجر کے بعد درس قرآن ہوتا ہے, آرام کر کے اٹھنے کے بعد قرآن پاک کے فضائل سنا کر تصحیح قرآن اور تصحیح نماز کے حلقے بنتے ہیں, اور پھر اخیر میں تھوڑی سی بات بھی عام طور پر سنائی جاتی ہے. ظہر کے بعد میں قابل کے احوال بھی سنائے جاتے ہیں, حدیث کا درس بھی ہوتا ہے. عصر کے بعد میں اعمال فضیلتیں سنائی جاتی ہیں, سنتوں کے اہتمام فوائد بتائے جاتے ہیں. عشاء کے بعد اخلاقیات کا درس ہوتا ہے. یہ اجتماعی معاملات ہیں. ان اجتماعی معاملات میں ہر اعتکاف میں رہنے والے شخص کو شریک رہنے کا خاص طور سے اہتمام کرنا چاہیے. جو عمل اجتماعی ہے اس میں اپنے انفرادی اعمال میں ہم نہیں لگیں گے. اجتماعی معاملات سے ذہن بنتا ہے, اجتماعی معاملات سے فہم کھلتا ہے, اجتماعی معاملات سے شریعت متحرہ پر چلنے اور نیک اعمال کو اپنانے اور برائیوں سے اپنے آپ کو بچانے کا دل میں تقاضا پیدا ہوتا ہے, علم میں اضافہ ہوتا ہے, معلومات میں ترقی ہوتی ہے اور ایک اچھا خاصا وقت گویا دین سیکھنے کے عنوان سے سب. اور آپ کو معلوم ہے کہ دین سیکھنا بڑی چیز ہے. حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ اگر تم نے دینی کسی عنوان کے تحت میں ضروری علم حاصل کیا تو یہ تمہارے لیے رات تمام کی نفل عبادت سے افضل. اسی لیے اجتماعی معاملات میں ہر ساتھی کو, حتیٰ کہ ان ساتھیوں کو بھی جن کے ذمے خدمات ہوتی ہیں, معتکفین کی خدمت. معتکفین کی خدمت بھی معمولی سی چیز نہیں ہے, بہت بڑی چیز. خدمت تو ایک ایسا عنوان ہے اعتکاف یکسوئی سے کرنے والے لوگوں کی جتنی عبادات میں خدمت کرنے والا شخص ان کو یکسوئی سے عبادت کرنے کے لیے موقع فراہم کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ سب کے نیک اعمال کے اجر کو پانے والا بن جاتا ہے. اسی لیے خدمت کے جو ساتھی ہیں وہ لوگ تو ایسے اوقات کا اجتماعی عمل جس میں آپ کو خدمات کی ضرورت نہیں, جیسے فجر کے بعد درس قرآن کا مسئلہ, جیسے 10 بجے کی تصحیح قرآن تصحیح نماز کا مسئلہ ہے, ظہر کے بعد کے درس حدیث کا اور بزرگوں کے احوال واقعات کا مسئلہ ہے. ظاہر ہے کہ اس میں خدمت کا کوئی وقت نہیں ہے,
یہاں عصر کے بعد کے مجلس میں البتہ خدمت والے ساتھیوں کو تمام متقبین کے افطار کا اہتمام کرنا ہوتا ہے. اور آپ کو معلوم ہے کہ افطار کا انتظام کرنا روزے دار کے روزے کے ثواب کو پانے کے نمانہ ہے. اس کی بنا پر ایسے وقت کا اجتماعی عمل میں خدمت والے جو ساتھی ہیں اس جذبے سے خدمت میں مشغول ہوں, اعتکاف والے یکسوئی کے ساتھ میں ان کے ذمے خدمات نہیں ہیں, وہ لوگ لگیں گے ہم ان کے لیے افطار کا انتظام کریں گے, ان شاء اللہ ہم سب کے افطار کا انتظام کرنے کا ثواب بھی ختم ہو جائے. ابھی ہم لوگ مدینہ منورہ اللہ کی توفیق اس کے فضل خصوصی عنایت مہربانی سے حاضر ہوئے تھے, وہاں ہم نے دیکھا مسجد نبوی کتنی بڑی ہے, گھر گھر آنے والے لوگوں کو معلوم مسجد نبوی کے باہر صحن کتنے وسیع و عریض ہیں, جا کے آنے والے لوگوں کو اس کا نظر وہاں آنے والے لوگوں کی تعداد اتنی ہوتی ہے جا کر رمضان میں جا کر آنے والے لوگوں کو اندازہ ہو سکتا ہے. مسجد کے اندرون کا وسیع و عریض حصہ اور مسجد نبوی کے بیرون کا وسیع و عریض صحن, اس میں کوئی جگہ ایسی نہیں ہوتی جہاں افطار کرانے کے لیے انتظامات میں لوگ مشغول ہوں. ہر جگہ دسترخوان بچھے ہوئے ہوتے ہیں, اور پھر ایسا نہیں ہے کہ ہر کوئی جہاں جا کے ایسا اہتمام شروع کر دے, بلکہ وہاں اجازت لینی پڑتی ہے, ان کے لیے جگہ الاٹ ہوتی ہے, اس کا اہتمام کرتے ہیں, اور ہر جگہ پانی کا نظام کرنا, دسترخوان بچھانا افطار کرنے والے لوگوں کے لیے مناسب چیزوں کا بندوبست کرنا, ان کو پانی پلانا, اور پھر اپنے دسترخوان پر آ کر روزے دار افطار کرے, اس کی فکر کرنے کے لیے ہر دسترخوان والا اپنے دو چار ساتھیوں کو بھیج دیتا ہے مسجد سے باہر, صحن سے باہر بھیج دیتا. لوگ ہوٹلوں کے سامنے جہاں سے لوگ اتر کے مسجد نبوی کا رخ کرتے ہیں وہاں پہنچ جاتے ہیں. چھوٹے چھوٹے بچے بھی 8-10 سال کے, 12-12 سال کے بھی, بڑے لوگ بھی, جو ہی کوئی مسجد نبوی کی طرف آتا ہوا دیکھا سیدھا اس کے پاس پہنچ کے اس کا ہاتھ پکڑ لیتے ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ آج ہم کو یہ سعادت مل جائے کہ آپ ہمارے دسترخوان پر افطار کریں. اب وہ ہاتھ پکڑتا ہے, وہ منت سماجت کرتا ہے, وہ کہتا ہے کہ نہیں بھائی ہم آگے چلے جائیں گے, کہلے کہ نہیں نہیں آج ہم کو موقع دیجیے کہ آج آپ کا افطار ہمارے ساتھ میں ہوگا. پھر وہ لے کے آ رہا ہے 1 کلومیٹر سے, تو اپنے دسترخوان پر لے جا کر بٹھانے تک وہ ساتھ ہی چلتا ہے, درمیان میں اس کو لے جانے والے دوسرے لوگ جب کھینچنا چاہتے ہیں تو وہ جو وہاں سے لے کے آ رہا ہے شروع جگہ سے, وہ کہتے ہیں حقی حقی آپ عام طور پر نہیں بھولتے بچے ہو, یہ ہمارا حق ہے, یہ ہمارا حق ہے کہ ہم نے اس مہمان کا انتخاب کیا ہے, ہم نے انہیں آمادہ کیا ہے کہ یہ ہمارے دسترخوان پر بیٹھے اور افطار کرے. پھر اس میں مسجد کے اندرون میں ایسی ہی چیزوں کا بندوبست کیا جاتا ہے جس کی وجہ سے صفائی میں دشواری نہ ہو اور مسجد میں آلودگی نہ ہو. مسجد کے اندرونی حصے میں یہ قید ہے, مسجد نبوی کی اتنی بڑی عمارت میں اس بات کا اہتمام ہوتا ہے کہ اندرونی حصے میں افطار میں جو جو چیزیں لائی جائیں گی ان میں سے کوئی چیز ایسی نہیں ہوگی جس کی وجہ سے آلودگی پیدا ہو جائے, مسجد کی صفائی ستھرائی میں خلل پڑ جائے, ایسی کوئی چیز نہیں ہوگی. کھجور ہوگا, جمع ہوا دہی ہوگا, روٹی ہوگی, خشک روٹی ہوگی جسے اس کو لگا کر استعمال کرتے ہیں, چائے یا یوں کہہ لیجیے کہ آپ کا وہاں کا خاص مشروب, کیا بولتے ہیں اسے, کھاوا ہے, وہ کھاوا لیکن مشہور ہو گیا کھاوا, وہ اس کا اہتمام کرتے ہیں. اس کے علاوہ یہ بادام ہے, کاجو ہے, اس قسم کی چیزیں رکھتے ہیں, اور اتنی پھرتی ہوتی ہے منتظمین میں کہ اذان کے بعد افطار ہوتا ہے اور 5-7 منٹ کے بعد میں اقامت ہوتی ہے, یا 10 منٹ کے بعد میں اقامت ہوتی ہے,
پوری مسجد نبوی 10 منٹ میں افطار کے بعد میں اقامت سے پہلے صاف ستھری بھی ہو جاتی ہے. لوگوں کا جذبات دیکھنے کے ہوتے ہیں, خدمت کے کرنے کے, روزے داروں کو افطار کرانے کے. البتہ مسجد کے بیرونی صحنوں میں مختلف ملکوں والے لوگوں کے مزاجوں کے حساب سے یہ چیزیں کھانے کی فراہم کر دی جاتی ہیں, جس میں میوہ جات بھی ہوتے ہیں, باقاعدہ چاول بھی ہوتا ہے. مختلف لوگوں کے مزاجوں کے حساب سے جو کھانے پینے کی چیزیں ہو سکتی ہیں وہ. پہلے مسجد نبوی میں پھل پھلاری بھی لے جانے کی اجازت تھی, لیکن اب یہ نہیں ہے. کائے کو اس واسطے کہ اس کی وجہ سے مکھیاں جلدی آ جاتی ہیں, اس کی مٹھاس کی وجہ سے. باہر ساری چیزوں کا بندوبست ہوتا ہے, باہر بھی صفائی کا اہتمام ایسا ہی ہوتا ہے. اور صفائی ستھرائی نظافہ جسے کہتے ہیں, اس کے پیچھے سینکڑوں نہیں ہزاروں لوگ مستقل لگے ہوئے ہوتے ہیں. صفائی کرنا ان کی ذمہ داری ہوتی ہے. ایک منٹ کے واسطے بیچارے کو فرصت نہیں رہتی. کہیں ایک گلاس آپ نے پی کے ڈال دیا ہو فوراً وہ اٹھا لے. کہیں آپ نے اپنا ہاتھ ٹیشو سے پوچھ کے ٹیشو پھینک دیا ہو تو وہ فوراً اٹھا لے گا. ایسا سمجھ میں آئے گا کہ یہاں کہیں دسترخوان بچھائی نہیں تھی. اتنی بڑی مسجد, ہزاروں دسترخوان, کھانے والے لاکھوں لوگ ہیں, لیکن جب 10 منٹ کے بعد میں آپ دیکھیے تو ایسا معلوم ہوگا کہ یہاں کوئی افطار کا خاص بندوبست نہیں تھا. ایسا سمجھ میں آتا ہے. تو یہ جو خدمت ہے یہ بہت بڑی چیز. ان کو معلوم ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص کسی روزے دار کو افطار کرائے گا تو اس کو روزے دار کو روزے کی وجہ سے جو ثواب ملے گا یا افطار کرانے والے کو بھی ملے گا. اچھا, ہم نے ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھا کہ وہ 10 سال کے بچے, 8 سال کے بچے بھی بڑی منت سماجت سے افطار کرانے کے لیے لے کے جا رہے ہیں. تو ایسا نہیں کہ وہ بچے دھوپ میں دوڑ دھوپ کر رہے ہیں, عصر کے بعد ہی سے مہمانوں کو کھینچنے کے چکر میں ہیں, اور کئی کئی فرلانگوں سے مہمانوں کو لے کر جا رہے ہیں. درمیانے بچے کہیں تھک جا رہے ہوں, پانی پی رہے ہوں, ایسا نہیں ہے. بلکہ وہ بچے بھی پھر ساتھ میں افطار بھی کرتے ہیں, بولو, یعنی وہ بچے بھی روزے دار روزے سے رہتے ہیں. تو اس واسطے خدمت کرنے والے جو لوگ ہیں اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ یہ ایک بہت بڑے ثواب کی چیز ہے. ذوق و شوق سے, عبادت کی نیت سے, مخلوق کی خدمت بھی عبادت ہے. بلکہ بزرگان دین نے کیا فرمایا ہے, عبادت بجز خدمت خلق نیست. عبادت تو مخلوق کی خدمت کا نام. اس جذبے سے خدمت کرنے والے ساتھیوں کو خدمت کرنا چاہیے. کبھی کسی حصے میں ہم دیکھ لیں گے یہاں خدمت گزاروں کی کچھ کمی ہے, تو ایسی صورت میں جس ایریا تک ہم جا سکتے ہیں وہاں اپن بھی خدمت کر لے سکتے ہیں نا. خدمت میں باقاعدہ اپنا نام شامل ہونا تو یہ مستقل سعادت کی چیز ہے, لیکن اگر کسی وجہ سے دیکھیں کہ کسی حصے میں کسی خدمت گزار کی کچھ کمی ہے, تو ایسی صورت میں دوسرا ساتھی بھی اس سلسلے میں ہاتھ بٹا دے تاکہ کام انجام دینے میں آسانی ہو جائے. تو خدمت کرنے والے لوگ اس بات کا خیال رکھیں گے کہ جذبہ رضائے الہی کے ساتھ میں خدمت ہو, پورے اکرام کے ساتھ, پورے احترام کے ساتھ. ہم نے دیکھا کہ ہم نیچے بیٹھنا منع ہے اور ایسا ٹیک کے جا رہے ہیں, دسترخوان پر کئی فرلان سے وہ ہاتھ پکڑ لے کے چلے جا رہے ہیں, اور بار بار جسم کو ٹچ بھی کر رہا تاکہ دوسرے جو لوگ آنے والے لوگوں کو اپنے سفرا اور اپنے دسترخوان کو لے جانا چاہتے ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ اسے لے لے. اس مقصد سے وہ مسلسل ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے تاکہ مہمان اس کے دسترخوان پر افطار کرے. تو خدمت کا جذبہ اللہ کو راضی کرنے کے مقصد سے ہو, ایک تو اس کا خیال رکھیں. دوسرے, ابھی آپ نے سنا کہ مسجد نبوی میں صفائی کا جو نظام ہے اس کے پیش نظر اپنی تو بہت چھوٹی سی مسجد ہے, اس کا ہم خود خیال کریں کہ کوئی ایسا اقدام نہ کریں, کوئی ایسی بے احتیاطی یا جلد بازی نہ کریں کہ جس کی وجہ سے مسجد میں پانی گر جائے, جس کی وجہ سے کھانے پینے کی چیزوں کے اجزاء جانمازوں کے اوپر گر جائیں. اس کے ہم ذمہ دار ہیں کہ ہم صفائی ستھرائی کا خاص خیال رکھیں. قرآن پاک میں حکم آیا ہے کہ میرے گھر کو صاف ستھرا رکھو اعتکاف کرنے والوں کے واسطے. تو صفائی کا خاص طور سے خیال رکھنا ہے, یہ ہر ساتھی کی ذمہ داری.
دوسری چیز اس پر سنا رہا تھا میں کہ اثر کے بعد خدمت والے ساتھیوں کو خدمت کے لیے البتہ لگنے کی اجازت ہے، باقی جو اجتماعی عمل ہے اس میں ان ساتھیوں کو اپنے اجتماعی عمل ہی میں لگے رہنا چاہیے، اور عشاء کے بعد میں درس اخلاقیات جو ہوتا ہے اس میں بھی سارے ساتھیوں کو شرکت کرنی ہے، یہ اجتماعی آپ کے معمولات. اب رہ جاتے ہیں انفرادی معمولات. یہ انفرادی معمولات دراصل اپنا تعلق پروردگار عالم سے غیر معمولی طور پر گہرا اور مضبوط تر پر کرنے کے لیے اور قائم رکھنے کے لیے بنائے گئے. ہم لوگوں کی عادت کیا ہے؟ ہم لوگوں کی عادت ہے کہ جب تک کہ ہم کو کوئی کام دیا نہ جائے ہم لوگ کرتے نہیں. جب آدمی کا ذہن بن جاتا ہے، مزاج بن جاتا ہے اور اس کا مقصد اس کے پیش نظر رہتا ہے تو پھر اسے زیادہ سمجھانے کی ضرورت نہیں پڑتی، لیکن عادت ہونے تک کے واسطے ایک نظام العمل بنانا پڑتا ہے. اس واسطے کہتے ہیں کہ بھائی جس کو قرآن پاک صحیح پڑھنا آتا ہے اسے چاہیے کہ اس کے علاوہ جو فارغ وقت ملے اس کے ذمے ایک تو اسے تلاوت کا خاص اہتمام کرنا ہے. رمضان کا مہینہ تلاوت قرآن کا خاص طور سے مہینہ، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم اس میں تلاوت کا بڑا اہتمام فرماتے تھے، بلکہ حضرت سیدنا جبرائیل امین علیہ السلام کے ساتھ میں قرآن مجید کا دور بھی کرتے تھے. جن کو صحت کے ساتھ پڑھنا آتا ہے وہ زیادہ سے زیادہ پڑھے، اس کے لیے کہتے ہیں کہ بھئی کم از کم 3 بار پڑھ لیا کرنا تاکہ آخری عشرے میں اپنا یہ قرآن مجید اور پورا ہو جائے. کسی نے 10 دن میں پورا کیا ہوگا، کسی نے 15 دن میں پورا کیا ہوگا، کسی نے 20 دن میں پورا کیا ہوگا، ایک قرآن پاک ان کا آخری عشرے میں بھی ہو جائے. اس سلسلے میں یہاں ایک نظام بتایا جا رہا ہے. دوسری جگہ جو نظام چلتا ہے وہ یہ کہ بھائی ہم کل آپ سے پوچھنا چاہیں گے کہ آج تم نے قرآن پاک کتنا پڑھا ہے، دیکھیں گے کہ کون کس سے آگے نکلتا ہے. ایسا مقابلہ بھی ڈال دیا جاتا ہے، اس لیے کہ نیک اعمال میں مسابقے کا حکم ہے. وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون، یہ وہ چیزیں ہیں کہ جس میں تنافس ہونا چاہیے، ایک دوسرے سے آگے بڑھ کر کام کو انجام دینے کا اس کے اندر حوصلہ، ہمت، جوش، جذبہ ہونا چاہیے. اور جن کو قرآن پاک صحیح پڑھنا نہیں آتا وہ لوگ کیا کریں گے؟ ان کے لیے گزارش یہ ہے کہ اپنے اعتکاف میں اللہ کا شکر ہے یہاں کے معتکفین میں اچھی خاصی تعداد حفاظ کرام کی، مولویان اعظام کی بھی رہتی، کسی سے منت سماجت کر کے تھوڑا سا وقت لے کے تھوڑا تھوڑا سا قرآن پاک ان کے ذریعے سے صحیح کر لینے کی کوشش کرے. اور اس کے لیے سب سے پہلے نماز میں پڑھے جانے والے جو قرآن پاک کے سورے ہیں اور نماز میں پڑھے جانے والے جو اذکار ہیں ان کو درست کر لینے کا اہتمام کرنا، ایک جوڑی بنا لیں، دیکھ کے مناسب آدمی اس سے کہیں کہ بھائی مجھے نہیں آتا سورہ کوثر، آپ ذرا مجھے سکھا دی، مجھے نہیں آتا سورہ اخلاص، آپ ذرا مجھے سکھا دی. اس سلسلے میں جس ساتھی سے کہا جائے وہ ساتھی کیا سمجھے؟ وہ ساتھی یہ سمجھے کہ اگر اس کو قرآن پاک صحیح پڑھنا نہیں آتا نماز میں اور میرے اس 10 دن کے عرصے میں قرآن پاک کے صحیح پڑھنے کی جو مقدار نماز میں ہے اگر وہ صحیح کر لے گا تو زندگی بھر جتنی نمازیں پڑھے گا اور اس میں قرآن پاک کی جو تلاوت کرے گا انشاءاللہ نتیج اس کا ثواب مجھے بھی ملتا رہے گا، اس سے زیادہ فائدے کی بات اور کیا ہو سکتی ہے. اب اس سلسلے میں سکھانے والا اس ذوق سے سکھائے اور سیکھنے والا اس شوق سے سیکھے کہ غلط سرد پڑھنے کے مقابلے میں تھوڑا سا میرا سیکھ لینا یہ زیادہ اجر و ثواب کا باعث ہے، اس میں کسی کو شرم کرنے کی ضرورت نہیں. کہتے ہیں کہ صاحب قافیے کی وجہ سے بول رہا ہوں میں، ایک تو دستر پر شرم نہیں، دوسرے ماسٹر کے سامنے شرم نہیں، سکھانے والے کے سامنے اگر شرمائیں گے تو پھر پوری زندگی ایسے ہی رہ جائیں گے.
ویسے بھی آپ کو یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے کہ بڑی عمر والے لوگوں کو ایک خاص قسم کا حجاب ہوتا ہے، جھجک ہوتی ہے. سکھانے والا بچہ میرے سے عمر میں کم ہے، سیکھنے والا میں عمر رسیدہ ہوں، میرے پوترے میرے نواسے کی عمر کا یہ ہے، اب اس کے سامنے میں بیٹھ کے سیکھوں تو کیسے سیکھوں؟ ذرا اس کو حجاب ہوتا ہے. اس واسطے اس کو یہ بات ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ابتدائے اسلام میں دین سیکھنے والے لوگوں کی زیادہ جو تعداد تھی وہ بڑی عمر والوں ہی کی تھی، ان لوگوں نے کوئی حجاب نہیں کی. اس کو سمجھانے کے لیے ہم یوں عرض کیا کرتے ہیں کہ بھائی دیکھو، آپ بہت بڑے پوسٹ پر ہوں گے، مال کے اعتبار سے بڑے متمول صاحب ثروت ہوں گے، گھر کے اعتبار سے بہت عالی شان حیثیت والے ہوں گے، سب کچھ ہے، لیکن آپ کو کسی جگہ پر جانا ہے اور آپ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ فرانے صاحب جن کے گھر کو میں جانا چاہتا ہوں ان کا گھر کہاں ہے، اس کو پتہ نہیں ہے. اب وہ اپنی گاڑی میں جائے گا یا جیسے بھی جائے گا، اب وہ گھر اسے معلوم کرنا ہے تو وہ یہ دیکھے گا کہ صاحب کسی جگہ کوئی آٹو والا کھڑا ہوا ہے، تو اس سے پوچھے گا کہ بھائی فلانے صاحب کا مکان کہاں ہے. کوئی رکشے والا ہے اس سے کہے گا کہ صاحب فلانے صاحب کا مکان کہاں ہے. کوئی معمولی سا چھوٹا موٹا کاروبار کرنے والا بیٹھا ہوا ہے، غریب شریف قسم کا آدمی، تو اس سے پوچھ لے گا کہ صاحب فلانے صاحب کا مکان کہاں ہے. تو جو چیز اسے معلوم نہیں ہے وہ معلوم کرنے کے واسطے اپنی پوری پوزیشن کو بھول کے معلوم کر لیتا ہے کہ نہیں معلوم کر لیتا. جی کوئی شرماتا ہے؟ بڑی عجیب بات ہے کہ صاحب دنیاوی شخص سے ملاقات کرنے کے مقصد سے آدمی معمولی قسم کے، غریب قسم کے، کم حیثیت قسم کے آدمی سے پوچھ لینے میں کسی قسم کی کوئی شرم نہیں محسوس کرتا. ہم اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے، اپنے قرآن پاک کو درست کرنے کے لیے، اپنے عمل کو صحیح کرنے کے لیے اگر ہم کسی صحیح جاننے والے شخص سے پوچھ رہے ہوں، چاہے وہ مال کے اعتبار سے آپ کے مقابلے میں بہت کم ہوگا اور حیثیت کے اعتبار سے لوگ اس کی حیثیت کو جانتے نہیں ہوں گے، یہ لفظ میں خاص طور سے بول رہا ہوں، لوگ اس کی حیثیت کو نہیں جانتے ہوں گے، ورنہ قرآن پاک کو صحیح جاننے والا، دین کا صحیح علم رکھنے والا حیثیت کے اعتبار سے تو بہت اونچا ہوتا ہے. اگرچہ وہ ہمارے مقابلے میں کم تر ہو ظاہر دیکھنے میں، لیکن ہم کو اس سلسلے میں کوئی جھجک، کوئی حجاب، کوئی شرم نہیں محسوس کرنی چاہیے، بلکہ سیکھ لینا چاہیے. نبی رحمۃ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک علاقے میں، جو نیا نیا علاقہ تھا، ایک نوعمر بچہ قرآن پاک صحیح پڑھتا تھا، نماز اسے آتی تھی، اور باقی وہاں آگے نماز ادا کرنے والے جو لوگ ہوتے تھے وہ ان میں سے کوئی واقف کار نہیں لوگ نہیں تھے، بالکل ابتدائی اسلام کے لوگ تھے، تو وہ اس کے پیچھے نماز پڑھتے تھے. اور چھوٹا اتنا تھا کہ بسا اوقات پیچھے سے نماز پڑھنے والے لوگوں کو بولنا پڑتا تھا کہ وہی جو ہمارے امام صاحب ہیں، ذرا ان کو لباس پورا سلا دیا تو اچھا ہے، اتنا چھوٹا تھا. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ بڑی حیثیت تو اصل میں اس کی ہے جو دین جانتا ہو، دین پر چلتا ہو، اس کی حیثیت بڑی حیثیت. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں آپ کی جو مشاورتی گویا بیٹی تھی، جس کو موجودہ زمانے میں آپ نے کہہ لیجئے کہ صاحب کابینہ تھی جو ان کی، اس میں ایک کم عمر صاحب بھی تھی، بہت کم عمر نوجوان لڑکا تھا. بعض لوگ تھے اس لڑکے کے مقابلے میں ان کی عمر ایسی تھی جیسے نواسے کے مقابلے میں نانا کی عمر ہوتی، جیسے پوترے کے مقابلے میں دادا کی عمر ہوتی. ان لوگوں نے پوچھا، کہا کہ بھائی اتنے بڑے مملکت اسلامی کو چلانے کے لیے امیر المومنین نے جن افراد کا انتخاب کیا ہے، اس میں ایک ایسا لڑکا بھی ہے جس کی عمر ہمارے نواسوں کی طرح ہے، ہمارے پوتروں کی طرح ہے. تو انہوں نے فرمایا کہ دراصل بزرگی بعلمست نبسار، ان کا مفہوم سنا رہا ہوں میں آپ کو، کہ بڑائی جو ہے وہ علم کی وجہ سے حاصل ہوتی ہے، عمر کی وجہ سے نہیں حاصل ہوتی. پھر انہوں نے بتایا کہ اچھا تم لوگ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہو، یہ بتاؤ کہ بھائی فلانا مسئلہ کیسا ہے. کسی نے بتایا نہیں، وہ بچے سے پوچھا تو بچے نے بتا دیا. فرمایا کہ دیکھو اس کی وجہ سے میں نے ان کو شریک کر. اس واسطے چاہے
عمر کے اعتبار سے کوئی اپنے مقابلے میں کم ہو، مال کے اعتبار سے کم ہو، ظاہری وجاہت اور حیثیت کے مقابلے میں کم ہو، لیکن اگر وہ دین جانتا ہے تو اس سے سیکھ لینے کا اہتمام کرنے کے لیے ایک جوڑی بنائے آپ، اور جتنی طلب اپنے اندر ہوتی ہے اللہ جل شانہ کی جانب سے آتا اسی اعتبار سے ہوتی ہے۔ اس سلسلے میں بعض عمر رسیدہ احباب سے ایک چھوٹی سی گزارش اور ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو سکھانے والا سکھائے گا، ایک ہوتی ہے کم عمر کی زبان اور ایک ہوتی ہے بڑی عمر والے کی زبان، دونوں کی زبانوں میں ادائیگی کے اعتبار سے بہت بڑا فرق ہوتا ہے۔ بڑی عمر والے کی زبان آسانی سے پلٹتی نہیں، بار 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 دہرانے کے باوجود اس کا تلفظ صحیح نہیں ہوتا۔ سکھانے والے کو بھی چاہیے کہ وہ یہ نہ سمجھے کہ ارے بھائی میں ان کو 5 دفعہ بتا دیا، 10 دفعہ بتا دیا، ان کا صحیح نہیں ہو رہا۔ جتنی دفعہ آپ سکھانے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ ہر دفعہ کا اجر آپ کو الگ ملے گا۔ اور وہ جو سیکھنے والا شخص ہے، اگر وہ شخص کوشش میں لگا ہوا ہو لیکن عمر کی زیادتی کی وجہ سے، زبان کے نہیں پلٹنے کی وجہ سے اگر اس کا تلفظ صحیح نہیں ہو رہا ہے، تب بھی انشاءاللہ العزیز اس کو صحیح پڑھنے والے کا اجر ملے گا۔ چنانچہ آپ کو معلوم ہے کہ فضائل کی کتاب میں آپ نے پڑھا ہے کہ ایک وہ شخص ہے جو قرآن پاک کو فر فر پڑھتا ہے اور اس کی زبان میں بڑی جی طلاقت ہے اور بہت آسانی کے ساتھ میں وہ تلفظ کرتا ہے، اور ایک وہ ہے جس زبان صحیح طور پر پلٹتی نہیں ہے، وہ اٹک اٹک کے پڑھتا ہے، رک رک کے پڑھتا ہے۔ کیا آتا ہے حدیث میں؟ حدیث میں یہ آتا ہے کہ یہ اٹک اٹک کر پڑھنے والے کو ڈبل ثواب ملے گا۔ وہ کہے کے واسطے، وہ اس واسطے کہ ایک تو قرآن پاک کی تلاوت کر رہا ہے اس کا اجر ملے گا، دوسرے تلاوت کرنے میں مشقت برداشت کر رہا ہے اس کا اجر الگ ملے گا۔ انفرادی عمل میں قرآن پاک کی تلاوت زیادہ سے زیادہ، اور جس کو نہیں آتا وہ سیکھ لینے کی کوشش کرے، کم از کم آپ بول سکیں کہ میں 21ویں شب کو گیا تھا خانقاہ میں اعتکاف کے مقصد سے مسجد نور میں، نماز مجھے آتی نہیں تھی، اس عشرے میں دیگر فائدوں کے ساتھ مجھے یہ عظیم الشان فائدہ حاصل ہوا کہ میری نماز صحیح ہو گئی، بول سکنا چاہیے۔ دوسری چیز انفرادی معاملات میں درود شریف کی کثرت، دین ملا، ایمان ملا، اسلام ملا، قرآن ملا، کلمہ ملا، اللہ جل شانہ کی معرفت ملی، توحید ملی، صحیح عقیدہ ملا، آخرت میں کامیابی کے راز جو ملے اور نجات کا جو راستہ ملا، کس کے ذریعے سے ملا؟ ظاہر ہے کہ وہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے توسط سے ملا، انہیں کے ذریعے سے ملا، جنہوں نے اتنی غیر معمولی کوششیں فرمائی کہ ان کوششوں کا اس زمانے میں آدمی اندازہ بھی نہیں لگا سکتا۔ یہ سب کا سب جو ملا اس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا صدقہ ہے اور آپ کا یہ احسان ہے امت کے اوپر۔ رات دن انہوں نے ہمارے پیچھے محنتیں فرمائی، دعائیں کی، انہی کے توسط سے ملا۔ اس کی بنا پر مخلوق میں سب سے بڑا حق اگر کسی کا ہے تو وہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا حق۔ اب ظاہر ہے کہ اس حق کی ادائیگی کے لیے ہمارے پاس میں اور تو کچھ ہے نہیں، دو تین چیزوں کا اہتمام کرنا۔ ایک تو یہ ہے کہ حق تعالیٰ جل شانہ سے اس دعا کا اہتمام کرنا کہ اللہ سلامتی، رحمتیں، برکتیں اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل فرمائی۔ اور پھر یہ عمل بھی ایسا عظیم عمل ہے کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اگر کوئی شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ جل شانہ کی طرف سے اس کے اوپر 10 مرتبہ رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ کتنا بڑا فضیلت والا عمل۔ خوب کثرت ہونا، اس خوب ذوق ہونا، شوق ہونا، تنافس ہونا، کوئی بول دے کہ بھائی آج میں نے یہ 1000 دفعہ درود شریف پڑھا ہے، 1000 دفعہ پڑھ لیا تم نے، مجھ سے تو بڑی کمی رہ گئی کہ میں 500 ہی دفعہ پڑھ سکتا، کل کم از کم 1100 دفعہ تو پڑھوں گا۔ یہ ذوق ہونا چاہیے آدمی، کوئی 1500 کر لے، کوئی 2000 کر لے، کوئی 1000 کر لے، کوشش کرنا کہ زیادہ سے زیادہ۔ ظاہر ہے کہ جب ہم یوں مشغول رہیں گے تو موبائلوں میں مشغول رہنے کا ٹائم تو نہیں ملیں گے، ہے نا؟
غیر ضروری آپس میں بات چیت کرنے کا تو موقع نہیں ملے گا کہ بھائی آپ کون سے محلے کے ہیں، آپ کیا کام کرتے ہیں، کتنے دن سے ملازمت چل رہی ہے، سیلری تمہاری کیا ہے، پوزیشن تمہاری کیسی ہے، یہ سب باتیں یہاں کرنے گئے ہیں. یہاں تو ہم مخلوق سے کٹ کر اللہ سے جڑنے کے لیے آئے ہیں. اس کی بنا پر غیر ضروری بات. حضرت شیخ زکریا رحمۃ اللہ علیہ، حضرت شیخ الحدیث جن کو کہتے ہیں، حدیث کی اتنی خدمت کی انہوں نے کہ وہ پوری دنیا میں شیخ الحدیث کے نام سے مشہور ہیں. زبردست کتابیں انہوں نے لکھی، حوجز المسالک وغیرہ انہوں نے لکھی، تو عرب کے لوگ بھی اش کر کے رہ گئے کہ اتنی باریک تحقیقات تو انہیں کے توسط سے ملی. وہ فرمایا کرتے تھے اعتکاف میں رہنے والے لوگوں کیا کہتے تھے، پیارو بات مت کرو، غیر ضروری بات، جو ضروری ہے وہ تو کرنا ہی ہے. بھائی کسی شخص نے دیکھا کہ بازو بیٹھا پڑا ہوا ہے، ذرا بے شہن ہے، بے گل ہے، بے قرار ہے، دائیں طرف کروٹ لے رہا ہے، کبھی بائیں طرف کروٹ لے رہا ہے، کبھی سر پکڑ کے بیٹھ گیا. آپ اس سے پوچھئے کہ طبیعت کیسی ہے آپ کی، مزاج تو ٹھیک ہے آپ کا، کوئی دوا ہوا کی ضرورت نہیں ہے. یہ تو ضرورت کی چیز ہے، بقدر ضرورت تو بات کر لو، مگر ضرورت کیا ہے پہلے وہ سمجھ لو. میرے جی میں آ رہا ذرا اس سے بات کرنا، تو یہ ضرورت نہیں ہے، یہ چاہت ہے. چاہت الگ چیز ہے، ضرورت الگ چیز ہے. کسی شخص کو دیکھا کہ بیچارا ضعیف ہے، اسے اٹھنے نہیں آ رہا، آپ بازو بیٹھے ہوئے اپنے ذکر میں مشغول ہیں یا آپ آرام کرنا چاہ رہے ہیں، اسے دیکھا کہ وہ اٹھنے کی کوشش کر رہا لیکن اٹھ نہیں رہا، اسے اٹھا نہیں جا رہا. بھائی کہ کیا کسی چیز کا تقاضا ہے آپ کو، کوئی چیز چاہیے آپ کو، کیا آپ کہیں جانا چاہ رہے؟ اگر آپ فرمایا تو آپ کا ہاتھ پکڑ کے پہنچا دوں میں وہاں تک جہاں تک میں حالت اعتکاف میں آ سکتا ہوں. ضرورت کے مطابق بات آپ نے. تو دوسری چیز درود شریف کی کثرت، تیسری چیز سبحان کلمے اور استغفار کا خاص اہتمام کر. دیکھو رحمت کا دہا بھی گزر گیا، مغفرت کا دہا بھی گزر گیا، اب یہ دوزخ سے خلاصی کا دہا، اور ہم جیسے لوگوں کے واسطے تو یہ چیز بھی بہت ہے کہ مولا تعالیٰ یوں فرما دیں گے اچھا اسے دوزخ سے چھٹکارا دے دو، ہے نا. سر تپا قصوروار ہیں، سر تپا گناہگار ہیں، کوتاہیوں میں مبتلا ہیں. ایسی صورت میں پروردگار عالم اگر ہمارے اس دس دن کے ان کے در پر پڑاؤ ڈال دینے کی وجہ سے اور اس جذبے کے اظہار کی وجہ سے نکل جائے دم تیرے قدموں کے آگے، یہی میری حسرت، یہی آرزو. سب پڑاؤ ڈال دینے کے نتیجے میں صرف یہ فیصلہ ہو گیا کہ اسے دوزخ سے بھری لوگوں کی فہرست میں ڈال دو، بہت بڑی عنایت ہے. استغفار کرنا، سبحان کلمہ خوب سے خوب تر پڑھنا، صبح شام ایک ایک تسبیح پڑھنے کے لیے کہتے ہیں نا، اس میں تو کم از کم اعتکاف میں تو پڑھا لینا چاہیے. سبحان اللہ کہنے سے جنت میں درخت لگ جاتا، الحمدللہ کہنے سے جنت میں درخت لگ جاتا، سبحان اللہ الحمدللہ سے نیکیوں کا پلڑا بھر جاتا. آپ سوچتے ہوں گے کہ صاحب ایک مرتبہ اگر میں نے ایسا کر لیا تو پھر اتنی نیکیاں میرے پاس میں جمع ہو گئیں کہ مزید کی خاص ضرورت باقی رہ گئی؟ کسی کے ذہن میں ایک بات آ سکتی، کوسی بات سنا ہو تھوڑا گیارہ بج رہے ہیں، مگر چونکہ پہلا دن ہے اس لیے تھوڑی سی بات میں آپ کی خدمت میں گزار کر رہا ہوں کہ بھائی دیکھو، ایک ہے نیکیوں کا کمانا اور دوسرے ہے نیکیوں کا محفوظ رکھنا. یہ نیکیوں کے محفوظ رکھنے کا جو کام ہے نا، یہ بہت حساس کام ہے، سمجھ لیجیے. اس لیے سب کچھ کر کے اس دنیا سے جاتے جاتے اگر یہ فیصلہ ہو گیا کہ یہ ہمارا پسندیدہ ہے تو کام بن گیا سب. بس یہ نشانہ رہنا اپنا، کہیں ایسا نہ ہو میں اعتکاف اس لیے کر رہا ہوں عشر اخیرہ کے بعد میں لوگ ایسے مسافہ کرنا، دعا کی گزارش کرنا، میرے کو بھی کچھ سمجھنا اور میں بھی کچھ بن گیا ہوں. ہم لوگوں کا حال بڑا عجیب ہے، دو چار دن تہجد نہیں پڑھتے سمجھتے ہیں کہ الہام ہونا شروع ہو جائے گا. ارے یہ سب کچھ کرنے کے بعد پروردگار عالم یہ فرماتے ہیں کہ چلو اس کے گناہوں کو بخش دو، بہت بڑی چیز. اس لیے کثرت سے یہ عمل آپ کو انفرادی طور پر کرنے کا ہے. اس کے علاوہ جو باقاعدہ سلسلے میں بیعت لوگ ہیں
ان کو اپنا ذکر خاص طور سے اہتمام سے کرنا چاہیے. اس کے لیے مقررہ وقت ہو اپنا اور پوری یکسوئی کے ساتھ ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے لیے مناسب وقت متعین کر دیا جائے گا کہ یہ وقت میں ذکر کر لیا کریں. اس وقت میں یہ چند ایک باتیں ذہن میں آپ حضرات رکھ لیں. آج ہی حاضری ہوئی اور اس کے بعد سے بالکل موقع کچھ نہیں مل سکا. تھوڑی دیر تماشیدی کرنے کے بعد احباب کی آمد شروع ہو گئی تو لوگوں ہی میں مشغول رہے. چاہتا یہ تھا کہ مغرب میں یہاں پہنچوں تو نہیں پہنچ سکا, عشاء میں پہنچوں تب بھی نہیں پہنچ سکا. خاندان کے بڑے بزرگوں کی خواہش کی وجہ سے تکمیل قرآن پاک کے موقع پر دعا وغیرہ کا شدید تقاضا تھا تو اس کو تکمیل کر کے حاضری ہوئی. باقی باتیں انشاءاللہ شاء اللہ حضرت موقع آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. اس وقت میں اتنی ہی بات کافی ہے. باقی آپ حضرات خیال رکھیں کہ اجتماعی انفرادی معاملات میں ہی مشغول رہیں. اللہ تعالیٰ سب کو پورے آداب کی رعایت کے ساتھ مشغول رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم ربنا لك الحمد كله ولك الشكر كله يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا وفقنا لما تحب وترضى وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصل وسلم وبارك على سيد المرسلين. الحمد لله.